موضوع الدرس ہے فی قصص الانبیاء علیہم الصلوات والتسلیم تسلیت لقلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تحدیدا للمشرکین والمکذبین سورۃ الانبیاء تفسیر ابن کثیر. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء و سید المرسلین سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اللهم صل على سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال قد تقدم التنبيه على أن الله تعالى كثيرا ما يقرن بين ذكر موسى ومحمد صلوات الله وسلامه عليهما وبين كتابيهما. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے کئی دفعہ یہ بات ذکر کر دی ہے اپنی تفسیر میں کہ اللہ تعالی حضرت آقا انعام دار اور موسیٰ علیہ السلام کے قصوں کو ملا کے بیان فرماتے ہیں اور ان کی دونوں کتابوں کا ذکر بھی ملا کے بیان فرماتے ہیں. جیسے یہاں فرمایا ولقد آتینا موسیٰ و ہارون الفرقان کہ آخر ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون کو کتاب دی. فرقان سے مراد کتاب ہے, فرقان سے مراد ایسی کتاب جو حلال و حرام کو بیان کرنے والی ہے. وقال ابو صالح التورات وقال قتادہ التورات حلالها وحرامها. اللہ نے آپ کو تورات دی, اس میں بیان ہے کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے. وما فرق الله بين الحق والباطل اور اللہ نے جو حق اور باطل کے درمیان فرق بیان کیا وہ بھی اس کتاب میں بڑی وضاحت سے موجود ہے. وقال ابن زیدی زیدیانی النصر ان نے فرمایا کہ فرقان کا معنی ہے کہ مدد, اللہ نے آپ کو ایسے معجزات دے کے مدد کی کہ فرعون ناکام ہو گیا. وجامع القول فی ذلك ان الكتب السماوية مشتملة على التفرقة بين الحق والباطل والهدى والضلال والغی والرشاد والحلال والحرام. ہم فصل فرماتے ہیں کہ جامع قول یہ ہے کہ جتنی کتابیں اللہ نے آسمانوں سے انبیاء پہ اتاری ہیں ان سب کتابوں کے اندر اللہ نے واضح فرما دیا ہے کہ یہ حق ہے یہ باطل ہے, یہ ہدایت ہے یہ گمراہی ہے, اور نافرمانی ہے یہ رشد ہے, اور یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے. وَعَلَى مَا يَحْسُرُ نُورًا فِي الْقُلُوبِ وَهِدَایَةً وَخَوْفًا وَإِنَابَةً وَخَشِیَةً. اور ان کتابوں پر غور کرنے سے عمل کرنے سے دل کے اندر جو نور پیدا ہوتا ہے, اللہ کی طرف سے جو ہدایت ملتی ہے, اللہ کے لیے جو خوف پیدا ہوتا ہے, اللہ کی طرف رجوع پیدا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کے سامنے خشوع پیدا ہوتا ہے. وَلِهَذَا قَالَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا للمتقين اي تذكيرا لهم واذا ان کے لیے نصیحت بھی ہے اور واعظ بھی ہے. ثم وصفهم فقال الذين يخشون ربهم بالغيب. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے وضاحت کی وہ لوگ کون ہیں جو اللہ کو بن دیکھے اللہ سے ڈرتے ہیں, اس کی عظمت کا خیال رکھتے ہیں.
جیسے فرمایا من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، جو اپنے رب سے اپنے رحمان سے بن دیکھے دل میں خوف محسوس کرتا ہے اور اللہ کی طرف لوٹتا ہے، اپنے ایسے دل کو لے کر جو دل اللہ کی طرف جھکنے والا ہے. اسی طرح فرمایا ان الذین یخشون ربهم بالغیب، جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے ہیں، لہم مغفرت و اجر کبیر، ان کے لیے بخشش ہے اور بہت بڑا ثواب. اور مومن جو ہیں وہ قیامت سے گھبراتے ہیں، ڈرتے ہیں کہ کیا ہوگا. وہم من الساعۃ مشفقون اے خائفون وجلون، ڈر رہے ہیں کہ اللہ عالم قیامت میں کیا ہوگا، ہمارا حساب کتاب ہوگا، ہم کامیاب ہوں گے، ناکام ہوں گے، جنتی ہوں گے، جہنمی ہوں گے، ان کے دلوں میں خوف. اور جو منکر ہوتے ہیں ان کے دل میں کوئی خوف نہیں ہوتا. وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ، میرے محبوب یہ مبارک ذکر جو ہم نے آپ پہ اتارا ہے یعنی قرآن، القرآن العظیم الذی لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، جس سے آگے پیچھے کوئی باطل داخل نہیں ہو سکتا، کوئی باطل اس کے اندر کوئی چیز بڑھا گھٹا نہیں سکتا. تنزیل من حکیم حمید، یہ اتارا ہوا ہے قرآن اس رب کا جو حکمت والا ہے اور جو تمام محامد کا مستحق ہے. اف انتم له منکرون، اے اف تنکرونہ، کیا تم قرآن کا انکار کرتے ہو؟ وہ فی غایۃ الجلاء والظہور، حالانکہ قرآن کے احکام تو بڑے واضح اور بڑے روشن ہیں، پھر کوئی اگر اندھا انکار کرے تو اس کی بدقسمتی ہے. اللہ نے فرمایا لقد آتینا ابراہیم رشدہ من قبل وکنا به عالمین اذ قال لابیہ وقومہ ما ھذہ التماثیل التی انتم لها عاکفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدین قال لقد كنتم انتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا اجئتنا بالحق ام انت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والارض الذي فطرهن وانا على ذلكم من الشاهدين يخبر تعالى عن خليله ابراهيم عليه السلام. اللہ ان آیات میں اپنے خلیل حضرت ابراہیم کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں انہ آتاہ رشدہ من قبل، اللہ نے ان کو بچپن سے ہدایت دی تھی. اے من صغرہ الہمہ الحق والحجت علی قومہ، اللہ نے ان کو حق کا الہام کیا اور اللہ نے ان کو دلائل میں غلبہ دیا قوم پہ، جیسے اللہ فرماتے ہیں وَتِلْكَ حُجَّتْنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ، یہ وہ دلائل ہیں جو ہم نے حضرت ابراہیم کو دیے ان کی قوم کے خلاف. وَمَا يَذْكُرُ مِنَ الْأَخْبَارِ أَنَّهُ فِي إِدْخَالِ أَبِيهِ لَهُ فِي السَّرْبِ وَهُوَ رَضِيٌّ، اور اس کے بعد جو واقعات آئے کہ انہوں نے اس کے باپ نے ان کو ایک سرنگ میں رکھا تھا جب وہ دودھ پیتے تھے. وَأَنَّهُ خَرَجَ بِهِ بَعْدَ أَيَّامٍ فَنَظَرَ إِلَى الْكَوْكَبِ وَالْمَخْلُوقَاتِ وَتُصَرَّفَتْ وَالصَّرَفِيَا وَمَا قَصَّهُ كَثِيرٌ مِنَ الْمُفَسِّرِينَ وَإِلَهُمْ فَآمَدُهَا أَحَادِيثَ بَنِي إِسْرَائِيلَ فَمَا وَافَقَ مِنْهَا الْحَقَّ مِمَّا بِعَدِينَا لِلْمَعْصُومِ قَبِلْنَاهُ. اب مفسر فرماتا ہے کہ جب وہ باہر آئے تو انہوں نے ستاروں پہ دیکھا، مخلوقات پہ نظر ڈالی. اصل بات یہ ہے کہ سب روایات اسرائیلی ہیں اور جو روایت ہمارے قرآن و حدیث کے مطابق ہوگی ہم اس کو قبول کریں گے، اور جو موافق نہیں ہوگی ہم اس کو قبول نہیں کریں گے. وَمَا خَالَفَ شَيْئًا مِنْ ذَلِكَ رَدَّدْنَاهُ، اور جو مخالف ہے اس کو ہم رد کریں گے. اور بعض روایات ایسی ہیں نہ موافق ہیں نہ مخالف ہیں، تو معلومات کے لیے ہم لکھ لیتے ہیں. مالِ صفیہ موافقتاً ولا مخالفتاً لا نصدقہ ولا نکذبہ، نہ ہم تصدیق کریں گے نہ تقریب کریں گے، بل نجعلہ وقفاً، ہم اس پر وقوف کریں گے. وَمَا خَالَفَ شَيْئًا مِنْ وَمَا كَانَ مِنْ هَذَا الذَّرْبِ مِنْهَا فَقَدْ رَخَّصَ كَثِيرٌ مِنَ الصَّرْفِ فِي رِوَايَتِهِ، یعنی ایسی روایات جو ہمارے مخالف بھی نہیں ہیں ان کی روایت کرنے کی اجازت ہے.
وكثير من ذلك من ما لا فائدة فيه ولا حاصل مما ينتفع به في الدين. لیکن بہت ساری روایات ہیں جن سے دین میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ولو كانت فائدة تعود للمكلفين في دينهم لبينت هذه الشريعة الكاملة الشاملة. اگر ان کا کوئی فائدہ ہوتا تو ہماری شریعت جو کامل ہے جو جامع ہے اس کا بیان فرما دیتی. والذین سرقوا فی هذا التفصیل الاعراض عن کثیر من الاحادیث الاسرائیلیہ لما فیہا من تضییع الزمان. اب مفسر کہتے ہیں کہ ہم اپنی تفسیر میں اس انداز میں چل رہے ہیں کہ اکثر ان کی روایات کو ہم نے چھوڑ دیا کیونکہ بلا وجہ وقت ضائع کرنا. ولما اشتمل علیہ کثیر من الکذب المروج علیہم. اور اکثر روایات وہ ہیں جو جھوٹی ہیں. فَإِنَّهُمْ لَا تَفْرِقَةَ عِنْدَهُمْ بَيْنَ صَحِيحِهَا وَسَقِيمِهَا. کیونکہ ان کے نزدیک کوئی تحقیق کا معیار ہی نہیں تھا کہ وہ تحقیق کر سکتے کہ یہ غلط ہے یا صحیح ہے. کما حضر الائمۃ الحفاظ المتقنون من ہادی الامہ. یہ اس امت کی شان ہے کہ انہوں نے ایک ایک حدیث کی تحقیق کی ہے کہ یہ صحیح ہے یہ ضعیف ہے یہ منقطع ہے یہ مرسل ہے یہ معلل ہے یہ موضوع ہے اور اس کے راوی کون ہیں اور کس طبقات سے ہیں. یہ شرف اس امت کو ملا ہے. والمقصود ہا ہنا ان اللہ تعالی اخبر انه قد اعطى ابراہیم رشده من قبل و من قبل ذلك. اللہ اس میں بات یہ ہے کہ اللہ نے بیان فرما دیا کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو پہلے سے ہدایت یافتہ بنایا تھا. وقوله وكنا به عالمين وكان اهلا لذلك. کیوں بنایا؟ ہم جانتے تھے کہ وہ اس کا اہل ہے. ثم قال قال لابيه وقومه ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون. هذا هو الرشد الذي اوتيه من صغره لن قال على قومه. یہ وہ ہدایت ہے جو بچپن کے آپ کو ملی کہ آپ نے اپنی قوم پہ انکار کیا. کیا کر رہے ہو؟ کس چیز کی عبادت کر رہے ہو تم؟ فی عبادت الاصنام من دون اللہ عز وجل. اللہ کو چھوڑ کے تم بتوں کی پوجا کر رہے ہو. فقال ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون. متعاكفون على عبادت. یہ کیا ہے؟ کس چیز کے بت ہیں جن کی عبادت میں تم لگے ہوئے ہو؟ قال ابن ابی حاتم حدثنا حسن محمد الصباح قال حدثنا ابو معاوید الزریر قال حدثنا سعید بن طریف ان اسبغ بن نبات قال مر علی رضی اللہ تعالی عنہ على قوم یلعبون بالشطرنج. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ گزرے کچھ لوگوں پر وہ شطرنج کھیل رہے تھے. اس میں بھی وہ مہرے بنے ہوتے ہیں, شکلیں بنی ہوتی ہیں کہ یہ پیادہ ہے یہ گھوڑا ہے یہ سوار ہے. تو آپ نے فرمایا ہذی التماثیل التی انتم لعاکفون لئن یمس احدکم جملا یدفع خیرا من ان یمس. یہ کیا ہے تماثیل جسے تم کھیل رہے ہو؟ اس کے بجائے کسی انگارے کو ہاتھ میں رکھ لو, وہ بہتر ہے بھیا اس کے کہ تم ان کو پکڑو ان سے کھیلو. تو وقال ما هذه التماثيل. اس لیے علماء نے شطرنج کو کھیلنے کو منع کیا ہے اور حرام کہا ہے. بعض علماء کچھ فرق کرتے ہیں کہ بھئی اگر جوا لگایا جائے تو حرام ہے اور ویسے کھیلا جائے دماغ کی تیزی کے لیے تو کوئی, لیکن اصل بات وہی ہے کہ آدمی اس سے بچے. جب حرام کے قریب جائے گا نا جی تو لازمی بات ہے کہ اس کے اندر پڑ جائے گا. جب جائے گا ہی نہیں, اس گلی سے نہیں گزرنا جس گلی میں تہمت لگے, تو پھر کیا ہو؟ پھر بچ جائے گا. تو اس لیے ہمیشہ ایسی چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے. شطرنج ہے اور کھیلے ہیں کئی چیزیں ہیں. اب تو باہر کی دنیا میں قدم قدم پہ ایک ایک بات پہ جوا ہے اور سود ہے اور قمار ہے اور انا للہ وانا الیہ راجعون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدین. جب حضرت ابراہیم نے کہا تم بتوں کی کیوں عبادت کر رہے ہو, کوئی دلیل؟ انہوں نے کہا بس ہمارے باپ دادا کرتے تھے. لم يكن لهم حجة سوى سنی آبائهم الضلال. اور کوئی دلیل نہیں, بس ان کے والدین گمراہ تھے, وہ کرتے تھے یہ بھی کر رہے ہیں, ان کے پیچھے چل رہے ہیں. جیسے فرماتے ہیں قد کنتم انتم وآباؤکم فی ضلال مبین. حضرت ابراہیم نے فرمایا تم بھی اور تمہارے باپ دادا بھی کھلی گمراہی میں ہیں. الکلام وآبائکم الذین احتججتم بسنیہم کل کلام. بات تو ایک ہی ہے, تم بھی گمراہ وہ بھی گمراہ. وانتم هم في ضلال على غير طريق الغير طريق المستقيم. فلما صفى احلامهم وذل ابائهم واعتقر الهتهم
جب حضرت ابراہیم نے ان کے آلیہ کی تذلیل کی اور ان کو اور ان کے والدین کو بھی کہا کہ وہ گمراہ تھے، قالوا اجئتنا بالحق ام انت من اللاعبین، کہنے لگے کیا یہ تم دل سے کہہ رہے ہو یا ویسے ہمارے ساتھ ہنسی مذاق کر رہے ہو؟ یقولون هذا الكلام الصادر عنك تقوله لاعنا محقا فيه، یعنی غصے میں کہہ رہے ہو یا حقیقت میں کہہ رہے ہو؟ فإنا لم نسمع به قبلك، ہم نے اس سے پہلے تو آپ سے ایسی باتیں نہیں سنی. حضرت ابراہیم کو غصہ آیا، فرمایا قال ربكم رب السماوات والارض الذي فطرهن، تمہارا اور آسمانوں کا رب وہ ہے جس نے آسمان اور زمین پیدا کی ہے، تمہارا بھی ہم سب کا وہ رب ہے. اے ربكم الذي لا اله غيره، وہ رب ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا، وہ جس نے آسمانوں کو پیدا کیا، زمینوں کو اور جو چیزوں کو وہ شامل ہیں. مِنَ الْمَخْلُوقَاتِ الَّذِي ابْتَدَأَ خَلْقَهُمْ، جس نے ساری مخلوق کو پیدا کیا. وَهُوَ الْخَالِقُ جَمِيعَ الْأَشْيَاءِ وَأَنَا عَلَى ذَلِكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ، وَأَنَا أَشْهَدُ، میں گواہی دیتا ہوں. انہ لا الہ غیرہ ولا رب سواہ، اس کے سوا کوئی معبود نہیں اور اس کے سوا کوئی رب نہیں. واللہ اعلم.